اسلام علیکم ناظرین، میں محمد فرحان آج آپ کو سکھر بیراج دکھانا چاہتا ہوں۔ سیلابی ریلا جو یہ کہ یہاں سکھر بیراج سے گزر رہا ہے، پانی دیکھیں کتنی اونچائی پر ہے اس پر۔ یہ دیکھیں ناظرین، یہ سارے دروازے یہاں سے کلیئر نظر آتے ہیں اور کافی اونچائی ہے اس کی جو کہ بالکل پانی میں اس وقت ڈھکے ہوئے ہیں۔